نعت کلام کے نشر آپ کی سماعتوں کے حوالے ملاحظہ فرمائے فضلِ خدا سے دیکھئے ذیشان ہو گیا ذیشان ہو گیا فضلِ خدا سے دیکھئے ذیشان ہو گیا ذیشان ہو گیا فضلِ خدا سے خوش نصیب حافظ قربان ہو گیا قربان ہو گیا فضل خدا سے دیکھئے ذیشان ہو گیا ذیشان ہو گیا اور اس کو جلا سکے نہ تو زہر کی آگ بھی اس کو جلا سکے نہ دوزخ کی آگ بھی نہ دوزخ کی آگ بھی اس کو جلا سکے محفوظ جس کے سینے میں قربان ہو گیا قربان ہو گیا محفوظ جس کے سینے میں قربان ہو گیا فضلِ خدا سے دیکھئے ذیشان ہو گیا
اور دس ایسے آدمی کو وہ جنت دلائے گا, جنت دلائے گا, دس ایسے آدمی کو وہ جنت دلائے گا, جنت دلائے گا, دوزخ میں جس کے جانے کا اعلان ہو گیا, جو نصیب ہو گیا.